مضبوط لوگ خاموش رہتے ہیں، وہ کسی سے کبھی شکایت نہیں کرتے۔ بعض مرتبہ خاموشی اختیاری نہیں بلکہ مجبوری ہوتی ہے، کیونکہ انسان جھوٹ بولنا نہیں چاہتا اور سچ بول نہیں سکتا۔ الفاظ صرف چپتے ہیں اور خاموشیاں مار دیتی ہیں۔ اپنے خلاف باتیں خاموشی سے سنتا ہوں اور جواب دینے کا اختیار وقت کو دے رکھا ہے۔ جن کو خاموشیاں بھا جائے پھر وہ بولا نہیں کرتے۔ بعض دفعہ خاموشی وجود میں نہیں دل میں اترتی ہے، پھر اس سے مکمل خوبصورت بامعنی گفتگو کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی، اور یہ گفتگو انسان کی ساری زندگی کا حاصل ہوتی ہے، اور اس گفتگو کے بعد ایک دوسرے سے کچھ اور نہیں بولا جاتا۔ جب اندر تک گہری خاموشی چھائی ہو تو باخدا خاموشی کے سوا ہر آواز تکلیف دیتی ہے۔ خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، بالخصوص اس مقام پر جب آوازیں بلند ہو، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو۔ خوش رہنے کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ جہاں لگے کہ آپ کی جگہ نہیں ہے وہاں خاموشی سے خود کو الگ کر لیں۔ خاموشیاں کبھی بھی بے وجہ نہیں ہوتی۔ کچھ درد ایسے بھی ہوتے ہیں جو آواز چھین لیتے ہیں۔ تم جتنا زیادہ خاموش رہو گے اس قدر زیادہ سننے کے قابل ہوگے۔ کچھ باتوں کا جواب صرف خاموشی ہوتی ہے، اور خاموشی بہت خوبصورت جواب ہے۔ خاموشی ایک عجیب عبادت ہے۔ فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا، شیطان اسے بگاڑ نہیں سکتا، اور اللہ کے سوا کوئی جان نہیں سکتا۔ خاموشی ہتھیار ہے ان بہادر لوگوں کا جو لفظوں سے کسی کے دل پر وار نہیں کرتی۔ عجیب فلسفہ ہے کہ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی ہے اور لفظ ہی خاموش کروا دیتے ہیں۔ دو جگہ پر خاموش رہنا افضل ہے، ایک وہاں جہاں تمہارے پاس الفاظ کی قلت ہو، اور ایک وہاں جہاں تمہارے الفاظوں کی کوئی قدر و قیمت نہ ہو۔ جب انسان اپنی وقت کھو دے تو اس کے لیے بہترین پناہ گاہ خاموشی ہے۔ وضاحت کبھی سچا ثابت نہیں کر سکتی، ندامت کبھی نیرو بدل نہیں ہو سکتی، اور الفاظ کبھی بھی انسان کو اس کا کھویا ہوا مقام واپس نہیں دلا سکتے۔ ہاں، مگر ایک چیز خاموشی ہے جو مزید تضلیل سے بچا سکتی ہے۔ ایک اچھا تعلق ہوا کی طرح ہوتا ہے جو خاموش تو ہوتا ہے مگر آپ کے پاس ہوتا ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان سے زیادہ دوسرے انسان کی خاموشی تکلیف دیتی ہے۔ خاموشی کی بہت ساری زبانیں ہیں: دکھ، درد، غصہ، انا، ضد اور شکر۔ جو انسان جتنا زیادہ خاموش رہتا ہے اپنی عزت کو اتنا ہی محفوظ رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسی خاموشی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔